السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب زدنی علما اللہم فقہنا فی الدین آمین. پیارے بچوں، کیا حال ہیں آپ سب کے؟ امید کرتی ہوں آپ سب بالکل خیریت سے ہوں گے. دعا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آپ کے وقت میں، علم میں اور عمل میں بہت سی برکت عطا فرمائے، آپ کو صحت اور عافیت عطا فرمائے، آمین. بچوں، ہماری آج کی سورۃ البقرہ کی آیت تبر ہے 31. آئیے پہلے لفظی ترجمہ کر لیتے ہیں. لفظی ترجمہ، و اور علمہ، اس نے سکھا دیے، آدمہ، آدم علیہ السلام کو، الاسماء، نام، کلہا، وہ سب یا سب کے سب، ثم، پھر، عرضہم، ان کو پیش کیا، علی، اوپر، یا علی الملائکتی، فرشتوں پر، فقال، پس اس نے کہا، انبئونی، بتاؤ تم سب مجھ کو، یا بتاؤ تم سب مجھے، بی اسمائی، نام، ہا اولائی، ان لوگوں کے، ان، اگر، کنتم، ہو تم، صادقین، سچے. جی بچوں، اس آیت کا ترجمہ ہے، اور اس نے یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو وہ سب نام سکھا دیے، پھر پیش کیا ان کو فرشتوں پر، یعنی آدم علیہ السلام کو، پس فرمایا، یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا، مجھے بتاؤ ان چیزوں کے نام، اگر ہو تم سچے. بچوں، آیت تبر 30 میں ہم نے پڑھا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو بنایا اور فرشتوں سے فرمایا کہ میں زمین میں ایک خلیفہ، یعنی ایک جانشین، ایک نائب بنانے والا ہوں. یہ سن کر فرشتوں نے کہا، اے رب، کیا تو انسان کو زمین میں خلیفہ بنائے گا جو زمین میں خون خرابہ اور فساد کرے گا، حالانکہ ہم تو تیری تسبیح اور عبادت کرتے ہیں، یعنی ہم کافی ہیں نا، انسان کو بنانے کی کیا ضرورت ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا، جو میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے، فرشتوں کا غیب کا علم نہیں ہوتا. لہٰذا یہ ان کا اندازہ تھا کہ انسان جنوں کی طرح جو ہے وہ زمین میں فساد اور قتل و غارت کرے گا، کیونکہ بچوں، زمین پر انسانوں سے پہلے جنات آباد تھے اور وہ بہت خون خرابہ کرتے تھے، قتل و غارت کرتے تھے، لڑائی جھگڑے کرتے تھے. یہ تجربہ تو ہو چکا تھا فرشتوں کو، اس لیے انہوں نے سمجھا کہ انسان بھی کیونکہ خلیفہ بنایا گیا ہے، اس کو آزادی دی جا رہی ہے، اختیار دیا جا رہا ہے، تو یہ بھی ویسے ہی کرے گا. بچوں، خلیفہ بعد میں آنے والوں کو بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ انسان جنوں کے بعد زمین میں جانشین ہوئے تھے نا، اس لیے ان کو خلیفہ کہا جاتا ہے. آج کی آیت میں سب سے پہلے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا، جب پیرے آدم علیہ السلام کو سب کے سب نام جو ہیں وہ سکھا دیے. اس کے ایک معنی یہ ہیں کہ قیامت تک آنے والی ساری نسل کے، یعنی سب انسانوں کے، ہر چیز کے نام سکھا دیے، اور دوسرے معنی ہیں سب اشیاء کے، سب چیزوں کے نام سکھا دیے. اور یہ بھی مراد ہے کہ سارے سائنسی علوم اور جو بھی زمین کے علم ہیں نا، زمین، آسمان، کائنات کے، وہ سب سکھا دیے. پھر آیت میں کہا جا رہا ہے، ثم عرضہم علی الملائکہ، پھر اللہ نے آدم علیہ السلام کو فرشتوں کے سامنے پیش کیا، فقال، پھر فرمایا،
فرشتوں سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انبئونی بأسمائی ہؤلاء ان کنتم صادقین، اگر تم اپنے اس دعوے میں سچے ہو کہ سب کے سب انسان زمین میں فساد کریں گے، خون بہائیں گے، تو ذرا تم بھی وہ سب نام تو بتاؤ جو آدم علیہ السلام نے بتائے ہیں۔ یہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرشتوں کو ایک تو یہ بات بتا رہے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوق بنایا ہے، سب سے افضل اور بہتر بنایا ہے، وہ علم دیا ہے جو کسی اور کو نہیں دیا، مرضی اور اختیار بھی دیا ہے، بہت سے علم دیے ہیں، پھر عقل سلیم دی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ انسان اگر اپنی مرضی اور اختیار سے اللہ کی مرضی کے نیک کام کرے گا تو وہ فرشتوں سے بھی افضل ہو جائے گا، بہتر ہو جائے گا، اور اگر مرضی اور اختیار کے ذریعے، یعنی جو اس کو مرضی دی گئی ہے، اس کا غلط استعمال کرے گا، اللہ کو ناراض کرنے والے کام کرے گا، گناہ کرے گا، تو جانوروں سے بھی بدتر ہو جائے گا، یعنی جانوروں سے بھی برا اور گیا گزرا ہو جائے گا۔ فرشتوں کو اللہ نے مرضی اور اختیار تو نہیں دیا نا بچوں، انہیں اللہ تعالیٰ جو کام دیتے ہیں وہ وہی کرتے ہیں، اور ساتھ ساتھ اللہ کی تسبیح بھی کرتے رہتے ہیں۔ وہ کچھ بھی اپنی مرضی اور اختیار سے نہیں کر سکتے۔ ہمیں بھی کاموں کے دوران اللہ کی تسبیح جو ہے وہ کرنی چاہیے نا، کیا فائدہ ہوگا؟ جی، تاکہ دنیا کے کام بھی عبادت بن جائے ہمارے۔ فرض کریں ہم کپڑے دھو رہے ہیں، برتن دھو رہے ہیں، گھر کی صفائی کر رہے ہیں، ڈسٹنگ کر رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ اللہ کی تسبیح بھی کر رہے ہیں، تو وہ کام بھی ہو جائے گا اور اللہ کی عبادت بھی ہو جائے گی۔ بچوں، اس آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ بھی فرما رہے ہیں کہ سب کے سب انسان برے نہیں ہوں گے، اگر کچھ لوگ فساد کریں گے، خون خرابہ کریں گے، فرعون اور ابو جہل کی طرح کے ہوں گے، تو کچھ انبیاء کرام کی طرح بھی ہوں گے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح بھی ہوں گے، حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی طرح نیک اور صالح بھی ہوں گے، عبادت گزار بھی ہوں گے۔ جی بچوں، دعا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم میں بھی ان نیک لوگوں جیسی جو صفات ہیں نا، خوبیاں ہیں، وہ پیدا فرما دے، ہمیں توفیق دے کہ ہم بھی ان کی طرح کے نیک کام کریں، اللہ کو راضی کرنے والے، اور جنت میں ہمیں ان کا ساتھ بھی نصیب ہو جائے۔ آمین، اللہم آمین۔ بچوں، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔